to another episode. मैं हूं सदफ इकबाल। अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, आज की जो कहानी है वो नानी अम्मा के घर से रिलेटेड है। ये कहानी हमें हमारी खाला, हमारी अम्मी जान और मामू जान सुनाया करते थे। ये कहानी टोटली हकीकत पे मबनी है, इसमें कोई झूठ नहीं है, ये फेक नहीं है। अच्छा, ये काफ़ी दिल दहला देने वाली कहानी है और ये उस वक़्त का वाक़या है जब अम्मी लोग अभी बच्चे थे और उस वक़्त अम्मी सुनाया करती हैं कि ज़्यादा लाइट नहीं थी, बिजली कुछ ख़ास नहीं थी, चंद इलाकों में होती थी और अम्मी के घर के बाहर यानी नानी अम्मा के घर के बाहर एक क्या कहते हैं धोबी घाट हुआ करता था। अच्छा, तो वो पुलिस लाइन के साथ अटैच था, तो उनके क्वार्टर्स भी बिल्कुल साथ में ही थे। अच्छा, अगर ये धोबी घाट है तो इधर साथ में एक कब्रिस्तान भी था। क्वार्टर्स जो थे लाइक उसमें और कब्रिस्तान में कोई ख़ास दीवार नहीं थी। वो जो कब्रिस्तान था वो नज़र आता था क्वार्टर से ना। तो ये कहानी उस वक़्त शुरू हुई। अम्मी जान सुनाया करती हैं कि रात के टाइम अचानक से शोर उठा ना। पहले वक़्तों में ये होता था कि लोगों में बहुत ज़्यादा इत्तेफ़ाक होता था और हमारे मामू जो थे, मेरे बड़े मामू और छोटे मामू, काफ़ी ज़्यादा लोग उनको रिस्पेक्ट करते थे और उनका लाइक ये था कि हर चीज़ में जैसे कुछ लोग होते हैं कि जिनको बहुत माना जाता है, तो शोर उठा। मेरे मामू जानी के पास लोग भाग के, खैर अम्मी कहती हैं कि हम लोग सारे परेशान हो गए, उठ गए। उस वक़्त ये होता था कि आवाज़ बहुत ज़्यादा गूंजती थी। लाइक ये नहीं है कि आज हम अपने घर में बैठे हुए मैं जितनी चाहे चीख लूँ ना तो पास में से उठ के कोई नहीं आएगा मदद के लिए। तो उस वक़्त ऐसा होता था सिस्टम कि अगर आप आवाज़ लगाते थे तो दूर तक आवाज़ पहुँचती थी और लोग जवाब देते थे अपने घरों से बैठे हुए ना। तो रात को खैर अचानक ही चीखने चिल्लाने की आवाज़ें आई और लोगों ने आवाज़ लगाई मेरे मामू को कि मलिक भाग के आओ ना। खैर मेरे मामू, दोनों मामू भागे, उन्होंने हॉकी वगैरह उठाई। उस वक़्त जो एक कहते हैं ना कि वेपन होता था ना, वो होती थी हॉकी। तो मेरे मामू जानी ने, दोनों ने हॉकी उठाई और वो भाग गए। अब जो घर की ख़वातीन थीं वो परेशान होके वो दरवाज़ों में आ गईं कि खैर वो इतना शोर और इतनी खौफनाक आवाज़ें, यानी जैसे घबराहट में और डर में औरतों और बच्चों की चीखने की आवाज़ें थीं। इर्द-गिर्द से सब लोग इकट्ठे हो गए। अब अम्मी बताती हैं कि हम लोगों ने देखा कि जो मर्द थे वो क्वार्टर से भागते थे और कब्रिस्तान की तरफ जाते थे और कब्रिस्तान से वापस क्वार्टर्स की तरफ आते थे। खैर ये चीज़ जो है वो अम्मी कहती हैं काफ़ी देर तक चलती रही। हम ज़्यादा डर चुके थे और सारी ख़वातीन जो इर्द-गिर्द की थीं वो इकट्ठी हो गई एक साथ ही और हम घरों में बैठ के अब परेशान ये सोच रहे थे कि क्या हो रहा है। तो जब मामू लोग घर आए तो उन्होंने बताया कि जो हम देख के आ रहे हैं वो नाक़ाबिले फ़रामोश है और उस पे यकीन नहीं किया जा सकता। हुआ कुछ ऐसे कि गर्मियाँ होती थीं, तो उस वक़्त तो ख़ैर जब लाइट ही आपकी पहुँच में नहीं थी तो मतलब पंखे और ये चीज़ें इतना आम नहीं थी। तो वो जो धोबी घाट था, वो जो क्वार्टर्स थे, वो लोग क्या करते थे रात को चारपाइयाँ अपनी बाहर रख के बाहर सोया करते थे। तो रात के किसी पहर अचानक से एक औरत के अच्छा, उस औरत ने चीखना शुरू कर दिया। हुआ ऐसे कि रात के किसी पहर में वो जब अपने बेटे के साथ सो रही थी, तो वो न्यूबॉर्न बेबी था। तो उसने देखा कि किसी ने उसके बच्चे को अपनी तरफ खींचा है। तो जैसे ही उस चीज़ ने या वो जो खातून थी, वो जो भी चीज़ थी, उसने अपनी तरफ खींचा तो माँ ने बच्चे को पकड़ा है और उसने अपनी तरफ खींचना शुरू कर दिया और चीखना शुरू कर दिया। अब चीखें सुन के ज़ाहिरी बात है सब इकट्ठे, एक ही वो प्लॉट या मैदान था, वहाँ पे सब चारपाइयाँ डाल के सोया करते थे, तो वो सब लोग इकट्ठे हो गए। तो उस औरत ने जो कि बच्चे को छीन के लेके जाना चाह रही थी, वो बेबी छोड़ा और भाग गई। अब ये सब लोग उसके पीछे भागे हैं और कहते हैं कि वो कब्रिस्तान की तरफ गई है, क्योंकि अंधेरा होता था उस वक़्त, रोशनी तो नहीं होती थी।
تو سب نے یہی دیکھا ہے کہ وہ جیسے یہ بھاگی ہیں اس کے پیچھے، تو وہ قبرستان کی طرف گئی اور غائب ہو گئی ہے۔ خیر سارے مرد جو ادھر محلے کے تھے سب اکٹھے ہوئے، اور سب نے قبرستان پورا چھان لیا کہ شاید کوئی ذہنی مریض یا کوئی لائک خاتون ہے تو یہی کہیں چھپی ہوں گی نا۔ تو سارا ڈھونڈا، کوئی نظر نہیں آیا۔ خیر پوری طرح سے انہوں نے محلے کو لائک چاروں طرف جیسے ہوتا ہے کہ تلاش کر لیا کہ کوئی شاید ہمیں کوئی انسان، کوئی مرد، شاید کوئی گروپ ہو ایسا کہ جو بچوں کو اٹھانا چاہ رہا ہو۔ تو خیر انہوں نے سارا دیکھ لیا، کوئی نہیں تھا۔ صبح ہو گئی، یہ معاملہ مطلب ابھی تک ان لوگوں نے یہ سوچا کہ وہ کوئی ایسی خاتون تھی یا کوئی گروپ تھا جو کہ بچوں کو اٹھاتا ہے، کیونکہ اس ٹائم پہ یہ چیزیں ہوا کرتی تھی۔ پھر ایسا ہوا کہ اگلے دن اب کسی کی سوچ میں بھی نہیں تھا، پھر رات کے ٹائم جب امی کہتی ہیں کہ مغرب کے ٹائم اندھیرا ہو جایا کرتا تھا، تو فوراً لوگ اپنے اپنے گھروں کو نماز کے بعد لوٹ جایا کرتے تھے۔ تو اسی طرح سے دوبارہ سے چیخنے کی آواز آئی ہے، تو ماموں لوگ بھاگے اور پھر دیکھا، اب ان سب نے دیکھا ہے کہ وہ ایک عورت جو کہ ایک عجیب سے حلیے میں ہے، اس کے بال اس کے چہرے کے اوپر ہے۔ اب ان لوگوں کو سمجھ آئی کہ یار یہ انسان نہیں ہے، یہ کچھ اور چیز ہے، اور وہ بچے کو اپنی طرف جو ہے لائک وہ کھینچ رہی تھی، اور شور جیسے ہی سب کا ہوا ہے تو وہ بھاگی ہے، اور وہ جیسے ہی بھاگی ہے اور وہ قبرستان کی طرف جاتے ہی غائب ہو گئی ہے۔ اب یہ وہ ٹائم تھا جب ان سب کو یقین ہو چکا تھا کہ ہاں کوئی چیز ہے اور جو کہ پریشان کر رہی ہے۔ خیر اب ان لوگوں نے بڑی کوشش کی کہ مولانا بلائے، دم درود کرائے، لیکن وہ چیز باز نہیں آئی۔ پھر امی جانی ہمیں یہ سنایا کرتی ہیں کہ جتنی بھی خواتین تھیں اور بچے تھے وہ لوگ گھروں کے اندر لائک کمروں کے اندر سونا شروع کر دیا۔ اب یہی ان لوگوں کا ایک اسٹریٹجی اور پلان تھا کہ بھئی خواتین اور جو بچے ہیں وہ اپنے اپنے کمروں میں سوئیں گے، گھر کے اندر کوارٹرز میں سوئیں گے۔ تو لیکن پھر بھی سلسلہ جاری رہا، رات ہوتی تھی اور چیخیں، اور اتنی ہولناک چیخیں ہوتی تھی کہ سب لوگ سہم چکے تھے۔ وہ دیواروں پہ نظر آتی تھی اور لوگ ڈر جاتے تھے، اور وہ پھر اچانک سے غائب ہو جایا کرتی تھی۔ امی کہتی ہیں کہ یہ وہ ٹائم تھا کہ ہم لوگ اتنے زیادہ سہم گئے تھے کہ مغرب کے بعد جب نماز پڑھ کے فارغ ہوتے تھے تو اتنا اتفاق ہوتا تھا کہ یہ سب اکٹھے ہو کے عورتیں یا مرد ایک گروپ میں بیٹھتے تھے، اور امی کہتی ہیں مرد جو ہوتے تھے وہ گپے لگایا کرتے تھے، سارا دن کی آپ بیتی لائک ایک دوسرے سے شیئر کیا کرتے تھے۔ تو پھر وہ ٹائم بھی آیا کہ اتنی زیادہ خوف و ہراس پھیل گیا تھا کہ لوگوں نے گھر سے نکلنا بند کر دیا تھا۔ اذان ہوتے ہی امی کہتی ہیں لوگ مسجدوں میں عشاء کی نماز پڑھنے کے لیے نہیں آتے تھے، یعنی اتنا خوف پھیل گیا تھا، اور اندھیرا ہوتے ہی سب لوگ اپنے اپنے گھروں میں بند ہو جایا کرتے تھے۔ اس چیز کا کہ یہ میں نے بہت ساری چیزیں جتنی بھی میں نے سنی ہیں سٹوریز اور جو میرے ساتھ بھی ہوئی ہیں، آپ جتنا زیادہ ڈرتے ہو یہ چیز اتنا زیادہ ڈراتی ہے، ٹھیک ہے؟ اس چیز کی یہ تو ایک حقیقت ہے۔ آپ اگر پریشان نہیں ہوں گے تو یہ آپ کو پریشان نہیں کرتی ہے، ہٹ جاتی ہے۔ تو امی کہتی ہیں کہ پھر جب اس طرح سے ہونا شروع ہوا، عامل وغیرہ بلانے شروع کیے، تو وہ جو چیز تھی وہ مغرب کے بعد میں ظاہر ہونا شروع ہو گئی، راستے میں نظر آتی تھی، لوگوں کو ڈراتی تھی، اور لپک جاتی تھی، مطلب بھاگتی تھی، پیچھے دوڑتی تھی، اور اس وجہ سے نا بہت زیادہ ایک ڈر بیٹھ گیا تھا لوگوں میں۔ کسی عامل کا کوئی جادو ٹونا نہیں چلا۔ خیر پھر محلے والوں نے سب نے پیسے وغیرہ اکٹھے کر کے کسی عامل کو، پہنچے ہوئے عامل کو لاہور سے بلوایا، اور اس نے پھر کہا کہ یہ جو ہے یہ کوئی بھٹکی ہوئی روح ہے، تو یہ ایسے پریشان کرے گی۔ اس نے رات کو کہا کہ میں یہاں پہ قبرستان میں رات کو پڑھائی کروں گا، اور امی جان سنایا کرتی ہیں کہ ہمیں یاد ہے اچھے سے
کہ ہم نے 3 بکرے ذبح کرا کے اور ہم نے دیگیں پکائیں اور 3 دیگیں قبرستان میں رکھی رات کے ٹائم، اور جب ہم صبح اٹھے ہیں تو پتہ چلا کہ دیگیں غائب تھیں۔ خیر وہ پھر چیز دوبارہ نظر نہیں آئی، لیکن بہت عرصے کے بعد وہ سننے میں آتا ہے کہ لوگوں کو نظر آتی تھی۔ اب وہ آیا وہم تھا ان لوگوں کا یا وہ واقعی میں نظر آ رہی تھی لوگوں کو، اب اس میں کیا حقیقت ہے یہ نہیں پتہ ہے، لیکن وہ جو اتنا ایک پینک تھا اور ایک خوف و ہراس تھا، وہ چیز ختم ہو گئی۔ اچھا جی، یہ ہے کہانی آج کی۔ اس کہانی کو ہمیشہ سناتے ہوئے مجھے ڈر لگتا ہے بہت زیادہ، تو جناب بس اب میں اس کو یہیں پہ اینڈ کرتی ہوں اور بھاگتی ہوں اپنے روم کی طرف۔ انشاءاللہ آپ سے ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں۔ میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، اس ویڈیو کو لائک کیجئے اور ویڈیو اینڈ تک دیکھیے گا، ٹھیک ہے نا؟ پھر ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں۔ اللہ حافظ۔